बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोअज़्ज़ज़ असातिज़ा कराम, अस्सलामु अलैकुम। गौर पब्लिशर्स की जानिब से खुश आमदीद। हमारा स्लोगन है रीडिफाइनिंग द ज्योग्राफी ऑफ एजुकेशन थ्रू डिजिटल रिसोर्सेज फॉर कंसेप्चुअल लर्निंग। मेरा नाम साजिदा नूर है। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम गोहर निदाए उर्दू जमात हफ्तम के सबक नंबर 8 ट्रैफिक के कवानीन को शुरू करने जा रहे हैं। तो आइए चलते हैं हासिलाते ताल्लुम की जानिब। मोअज़्ज़ज़ साथिज़ा कराम, इस सबक को पढ़ने के बाद तलबा इस काबिल हो जाएंगे कि वो मुखातिब के मुद्दा या मकसद को सुन और समझकर अपने इल्म और तजर्बे की रोशनी में राय दे सकें। यानी कि गुफ्तगू में मुखातिब जो बात कर रहा है उसका मकसद, उसका मुद्दा सुनकर समझ सकें और फिर उसके जवाब में अपनी राय जो दें उसमें उनका इल्म और उनका तजर्बा शामिल हो। यानी अपने इल्म और तजर्बे की बुनियाद पर ही वो अपनी राय का इजहार कर सकें। बच्चे जो जो बड़े हो रहे हैं उनके इल्म में भी इजाफा हो रहा है, उनका तजर्बा भी बढ़ रहा है और अब वो इस काबिल हैं कि वो अपने इर्द गिर्द के माहौल का मुशाहिदा करें। जो कुछ वो देखें उनको अपने अल्फाज में बयान करना भी आता हो। बच्चे अपने अल्फाज में कैसे बयान कर सकते हैं, उनके अंदर हमने ये एतमाद पैदा करना है। तो इसके लिए हमें क्या करना होगा, हमें बच्चों को एक बेहतरीन प्लेटफॉर्म मुहैया करना है और वो प्लेटफॉर्म कमरा जमात से बढ़कर कोई अच्छा नहीं हो सकता। कमरा जमात में हम बच्चों को मौका देंगे कि वो अपनी राय का इजहार करें, अपने ख्यालात का इजहार करें। इस मकसद के लिए हम बच्चों के दरमियान एक मुकालमा करवा सकते हैं या हम बच्चों के दरमियान गुफ्तगू का प्रोग्राम कर सकते हैं। हम बच्चों को कोई एक उन्वान देंगे कि इस उन्वान पर आपने बातचीत करनी है। तो इस तरह से जब हम किसी एक उन्वान पर तमाम बच्चों को मौका देंगे कि वो अपने इल्म और अपने तजुर्बे की बुनियाद पर राय दें, तो फिर ना सिर्फ बच्चे उस वक्त कमरा जमात में अपने ख्यालात का इजहार करेंगे बल्कि ज़िंदगी में जब भी कहीं भी उनको वक्त मिलेगा, उनको ज़रूरत पड़ेगी, तो वो फिर अपने ख्यालात का इजहार, अपने ख्यालात का इजहार पुर एतमाद अंदाज में करने के काबिल हो जाएंगे। मुतशाबे अल्फाज सुनकर उनका फ़र्क बता सकें। मुतशाबे अल्फाज दो तरह के होते हैं। एक तो इमला में मुतशाबे अल्फाज होते हैं, यानी कि उनका तलफ़ुज़ एक जैसा होता है लेकिन उनके मानी मुख्तलिफ होते हैं। लेकिन इमला में कुछ अल्फाज ऐसे होते हैं जिनका की इमला एक जैसी होती है लेकिन आराब के फ़र्क से उनके मानी मुख्तलिफ हो जाते हैं। तो बच्चों को मुतशाबे अल्फाज को समझकर उनका इस्तेमाल आता हो, तो इसके लिए हमने बच्चों को ज़्यादा से ज़्यादा मशक करवानी है। आप मुख्तलिफ मुतशाबे अल्फाज उनको दें, उनके मतलब बच्चों को बताएं और फिर उनका जुमलों में इस्तेमाल सिखाएं। इस तरह से बच्चे इस काबिल हो जाएंगे कि वो उन मुतशाबे अल्फाज को ना सिर्फ समझ सकें बल्कि उनका फ़र्क भी जान सकें। कहानी, नज़्म, वाक़या, तकरीर, ऐलान, खुतबा, गुफ्तगू, खबर, ड्रामा, हदायत और फीचर सुनकर खुलासा बयान कर सकें। किसी भी चीज़ को जब हम तफसील के साथ बयान करते हैं तो सुनने वाले की दिलचस्पी ख़त्म हो जाती है, क्योंकि तवील चीज़ दिलचस्पी को ख़त्म करती है। तो उसको अगर हम मुख्तसरन बयान करेंगे, उसका खुलासा बयान करना हम बच्चों को सिखा देंगे, तो वो इस काबिल होंगे कि वो जहाँ कहीं भी ज़रूरत पड़ेगी, अगर उन्हें कहीं की बात करनी है तो उसका वो खुलासा बयान करेंगे। बच्चों को इस काबिल बनाने के लिए हमें करना ये है कि हम कमरा जमात में जब बच्चों को ये सबक पढ़ाने जा रहे हैं और इसका तो हम खुलासा बच्चों से लिखवाएंगे, लेकिन इसके अलावा जो भी हम प्रोग्राम कमरा जमात में तरतीब देते हैं, जैसे कोई गुफ्तगू का प्रोग्राम है, तो उसके बाद फिर बच्चों को हम कह सकते हैं कि आपने इस सारी गुफ्तगू का खुलासा बयान करना है कि जो बातचीत आज हमारी हुई है उस बातचीत का खुलासा क्या है। तो इस तरह से बच्चे जब भी कोई नज़्म पढ़ेंगे, कोई कहानी पढ़ेंगे, कोई गुफ्तगू का प्रोग्राम सुनेंगे, कोई हदायत या ऐलान सुनेंगे, तो उसका खुलासा बयान करने के काबिल हो सकेंगे। ड्रामा, कहानी देख और पढ़ कर उसके किरदारों और इखलाकी नताइज से मुतल्लिक इजहार ख्याल कर सकें। यानी कि बच्चा अगर कोई कहानी पढ़ता है या कोई ड्रामा देखता है तो उसमें जो मुख्तलिफ किरदार हैं उनके बारे में वो बातचीत कर सके। वो किरदार अच्छे हैं तो क्यों अच्छे हैं, उन किरदारों में आपको कौन सी बातें अच्छी लगी हैं और उस कहानी या उस ड्रामे का जो इखलाकी नतीजा है
وہ آپ کو پسند آیا یا نہیں آیا۔ پسند آیا ہے، اچھا اخلاقی نتیجہ ہے تو اس کی کیا وجوہات ہیں۔ اگر آپ اس کے اختتام سے کو ناپسند کرتے ہیں تو بھی اس کی وجوہات لکھیں۔ تو اس کے لیے ہم نے جب بچوں کو یہ سبق پڑھانا ہے ٹریفک کے قوانین، تو اس میں جو بھی واقعات ہوئے ہیں ان کے بارے میں ہم بچوں سے بات چیت کر سکتے ہیں، ان سے ہم پوچھ سکتے ہیں کہ اس میں آپ کو کون سا کردار سب سے زیادہ اچھا لگا، اس میں آپ کو جو واقعات ہوئے ہیں وہ پسند آئے ہیں یا نہیں آئے، ان کی کیا وجوہات ہیں۔ طویل عبارت کو درست تلفظ کے ساتھ پڑھ سکیں۔ بچوں کو اس قابل کرنے کے لیے ہمارے پاس سبق موجود ہے۔ ہم نے سب سے پہلے مشکل الفاظ بچوں کو وائٹ بورڈ پر لکھ کر ان کا درست تلفظ بتانا ہے، پھر نمونے کے طور پر ہم نے خود سبق کی بلند خوانی کرنی ہے، اور پھر اس کے بعد ان بچوں سے بلند خوانی کروانی ہے جن کے بارے میں ہمیں یقین ہے کہ یہ بچے درست تلفظ کے ساتھ روانی کے ساتھ پڑھ لیتے ہیں۔ اس دوران وہ تمام بچے سنیں گے جن بچوں کے بارے میں ہمیں پتا ہے کہ ان کو درست تلفظ میں تھوڑا مشکل کا سامنا کرنا پڑتا ہے، تو پھر آخرکار وہ بچے بھی اس قابل ہو جائیں گے بار بار سننے کے بعد کہ وہ درست تلفظ کے ساتھ اس سبق کو طویل عبارت کو پڑھ لیں۔ اخبارات، رسائل و جرائد میں خبریں، اداریے، رودادیں، اشتہارات اور خطوط بنامے مدیر وغیرہ روانی سے پڑھ سکیں۔ بچوں کو اس قابل کرنے کے لیے ہم نے جو سرگرمی کرنی ہے وہ ہے بچوں کو لائبریری لے کر جانا۔ آپ بچوں کو اپنے اسکول کی لائبریری میں لے کر جائیں، وہاں مختلف اخبارات ہیں، رسائل اور جرائد ہیں جن کے اندر مدیران کے نام خطوط ہیں، اداریے ہیں، کالم ہیں، ہدایات ہیں، وہ بچوں کو پڑھنے کے لیے دیں۔ جتنا زیادہ ہم بچوں کو مواقع مہیا کریں گے اتنا ہی وہ اس قابل ہوں گے کہ جب کبھی بھی جہاں بھی ان کو ایسی چیزیں پڑھنے کے لیے ملیں گی تو وہ ان کو پڑھنے کے قابل ہو سکیں گے۔ اگر لائبریری جانے کی سہولت نہیں ہے تو آپ کمرہ جماعت میں بچوں کو یہ تمام چیزیں مہیا کر کے ان کو موقع دے سکتے ہیں کہ وہ اخبارات کا مطالعہ کریں، رسائل اور جرائد میں دی گئی یہ تمام چیزیں پڑھ سکیں۔ ذرائع ابلاغ الیکٹرانک، پرنٹ، سوشل میڈیا سے نشر ہونے والی مختلف خبروں، رپورٹوں اور فیچروں وغیرہ کو سمجھتے ہوئے اہم نکات تحریر کر سکیں۔ ذرائع ابلاغ میں الیکٹرانک ذرائع ابلاغ ہیں، پرنٹ ہے یعنی کہ اخبارات وغیرہ، سوشل میڈیا جیسا کہ ہم موبائل فون پر استعمال کرتے ہیں، وہاں پر جو مختلف خبریں ہیں، فیچر وغیرہ دیے گئے ہیں ان کو بچوں کو پڑھنے کا موقع دیں، ان کے بارے میں بچوں کے ساتھ بات چیت کریں اور ان میں جو اہم نکات بیان کیے گئے ہیں ان اہم نکات پر گفتگو کریں۔ جب ہم بچوں کے ساتھ ان کے بارے میں بات چیت کریں گے تو ان کو بہت ساری نئی چیزیں سیکھنے کا موقع ملے گا۔ ضابطۂ معیار کے مطابق رسمی و غیر رسمی خطوط، ای میل لکھ سکیں۔ ضابطہ معیار کے مطابق یعنی کہ جو ایک نمونہ ہم نے دیا ہوا ہے اس نمونے کو مد نظر رکھتے ہوئے بچے رسمی یا غیر رسمی خطوط لکھ سکیں یا پھر ای میل لکھ سکیں۔ اب کیونکہ سوشل میڈیا کا دور ہے، الیکٹرانک میڈیا جو ہے وہ زیادہ تیز ہو چکا ہے، تو اب ای میل کا دور ہے۔ خطوط لکھنا بچوں کو آنا چاہیے اور وہ ہم بچوں کو نمونے کے خطوط لکھوا رہے ہیں، لیکن اب ہم ایک قدم آگے بڑھیں گے اور اب ہم نے بچوں کو ای میل لکھنا سکھانی ہے۔ تو اردو زبان استعمال کرتے ہوئے آپ بچوں کو کمپیوٹر لیب میں لے کر جائیں، وہاں پر کمپیوٹر کا استعمال کرتے ہوئے بچوں کو بتائیں کہ آپ نے ای میل کس طرح سے لکھنی ہے، کیسے آپ نے اس کو کھولنا ہے۔ آپ لیپ ٹاپ استعمال کر سکتے ہیں، اگر آپ کے پاس کمپیوٹر لیب کی سہولت نہیں ہے تو آپ اپنے لیپ ٹاپ کو کمرہ جماعت میں بچوں کے ساتھ استعمال کریں۔ یہ سوشل میڈیا کا دور ہے، بچوں کو ہم نے یہ ساری چیزیں سکھانی ہے۔ ہم جب بچوں کو اچھی چیزیں سکھائیں گے تو وہ اچھی چیزیں ہی سرچ کریں گے، اچھی چیزیں ہی سیکھیں گے۔ مترادف اور متضاد الفاظ کو جملوں، عبارت میں استعمال کر سکیں۔ مترادف اور متضاد الفاظ کی بچوں کو تعریف دہرانا مت بھولیے گا۔ مترادف الفاظ کسی بھی لفظ کے مختلف معنی کو کہتے ہیں اور متضاد دیے گئے لفظ کے معنی کے حساب سے الٹ کو کہتے ہیں۔ ان کو نہ صرف الفاظ کے مترادف معلوم ہو، متضاد معلوم ہو، بلکہ ان کو جملوں میں بھی استعمال کرنا آتا ہو، ان کو عبارت میں وہ استعمال کر سکیں، کیونکہ جب ہم متضاد الفاظ کے متضاد لکھتے ہوئے عبارت کو دوبارہ سے لکھتے ہیں تو اس میں بہت ساری تبدیلیاں آ جاتی ہیں۔ ہماری مشق میں ایک سرگرمی دی گئی ہے، آپ اس سے مدد لے سکتے ہیں، اس کو سامنے رکھ کر مد نظر رکھتے ہوئے آپ مزید ایسی سرگرمیاں بھی تشکیل دے سکتے ہیں۔ املا کے لحاظ سے متشابہ الفاظ کا فرق بتا سکیں۔ ہر
حروف علت حروف تاکید کو پہچان کے استعمال کر سکیں۔ سب سے پہلے بچوں کو حروف علت بتائیں۔ حروف علت وہ حروف ہوتے ہیں جو ہم جملوں میں کسی بات کی کوئی وجہ بیان کرنے کے لیے استعمال کرتے ہیں، مثال کے طور پر چونکہ، کیونکہ، اس لیے کہ۔ اس کے بعد بچوں کو مختلف جملے بنوائیں، ان میں ان کا استعمال سکھائیں۔ حروف تاکید وہ حروف ہوتے ہیں جن میں ہم کسی بات پر زور دینے کے لیے وہ حروف استعمال کرتے ہیں، مثال کے طور پر ضرور، بالکل نہیں، ہرگز نہیں۔ تو یہ وہ چیزیں ہیں جو بچوں کو جتنی زیادہ آپ مشق کروائیں گے اتنا ہی ان کا تعلم پختہ ہوگا۔ ہماری مشق میں بھی ایسی سرگرمی دی گئی ہے، لیکن ہمیں مزید اس سے زیادہ سرگرمیاں تشکیل دینی ہے تاکہ بچوں کو ہم زیادہ سے زیادہ مشق کروائیں اور ان کا تعلم پختہ ہو سکے۔ معزز اساتذہ کرام، امید ہے کہ آپ کو آج کا یہ ویڈیو لیکچر بہت اچھا لگا ہوگا۔ آپ کی مدد کے لیے ہماری ویب سائٹ www.goharpublishers.com پر اسکیم آف اسٹڈیز، ماڈل پیپرز، لیسن پلان اور کی بکس دی گئی ہیں، آپ وہاں سے بھی مدد لے سکتے ہیں۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں اگلے لیکچر کے ساتھ پھر ملیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔